sarayla sünnet-i müşahidine. Allah valiyetini sattı'yı ve Allah'dan vissa. Allah'dan cemaat. Allah'ın davet tuğutunu sattı. Cenab-ı Hak cemaat gönderdi. Vissa gönderdi. Nümre-i Mekşar gibi nümre-i Mekşar vardı. Döndük ki bıraktığı Mekşar. Çoğutu bana gibi adı Cahit'i katıl kırardı. Yıllarda Celal, Allah'ın Mekşar. Sahabe duran, bugün koş, evine başın, sabah kuşunu başın. Arkaya yata ya Resulullah. ਇਹ ਜੀ ਮੇਰੇ ਜੀ ਪਿਆਰਨਾ ਦਾ ਸਲਾਮ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਹੁਸਾ ਹੀ ਕਿਆ ਕੋਈ ਇਹ ਜੀ ਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਜਲਾਲ ਦੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਹੁਸੇ ਦੀ ਸਾਖਤ ਹੋਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਜੀ ਆ ਉਹ ਵੀ ਹੈ ਤੋ ਕਿਆ ਹੈ ਆਪ ਦੇ ਸ਼ਾਹ ਸੁਣਾ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਉਹ ਪਸੀਨੇ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ اللہ دی رضا دے واسطے خرچ کیا کریں گے وہ اتنا ہے کہ اللہ دے غصے کو ٹھٹھا کر سبحان اللہ اللہ دے جلال کو ٹھٹھا کر سبحان اللہ تو حقیقت یہ ہے اللہ سے ناراض کیوں ہوں گا جلال وچ بھی نہ رہیں گے ختم کرنا ہو اللہ کو راضی کرنا ہوگی خون پسینے کی کمائی کی اللہ کے نام سے خرچ کرو اللہ کا جلال کرنا ضرور سا سبحان اللہ یہ ساری اپنی ہر جگہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پر یہ ہے پھر اللہ کے جلال کو ٹھٹھا کرنے کی خاطر اللہ کے غصے کو ختم کرنے کی خاطر طلب کرنے کی خاطر شکرانے کے اندر بھلے ہوں کہ مبارک محفل کے اندر لے کر سرور کے بعد صلی اللہ علیہ وسلم کے شان ذکر کی سے آپ کی عظمت کا اظہار ہو سی ان کے نال کیا تھی سی جہی جات مبارک میں تو پھر رہی تھی پورا سال اللہ کی رحمت تو بستی سال اللہ کی رحمت تھے بستی رہ سی یہ واسطے کہ اللہ کے پیارے ہیں اللہ کے پیارے کا ذکر تھی اللہ کی رحمت جوش مار ہو اللہ سے کو بھی شاہ کلن نفس علیکا من انباء رسل مانو سب تو بھی فوات ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اصل تو ہارے سامنے پہلے نبیوں کے قصے بیان کیتے پہلے نبیوں کے واقعے ذکر کیتے ان کے نال کیا ہوا ہے مانو سب تو بھی فوات ہے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تو ہارا دل مبارک زیادہ پختہ دے زیادہ مضبوط کی گیا ہے یعنی پہلے نبیوں کا ذکر پہلے نبی جانے سارے نبیوں کے سردار کا ذکر کائنات شہنشاہ کا ذکر ہوئے تو اس ذکر کے نال ایمان کی دولت نصیب ہوئی ہے دل کے اندر ایمان کی پختگی اللہ نے جن انسان پیدا فرمائے انہوں نے کئی طرح کے لوگ ایک تو وہ جڑے اللہ کی تعلیم وہ کیا آخری موسم نال ہر شے اپنے آپ ٹھیک ہے یعنی موسم ہو گیا موسم دے نال ہر شے اپنے آپ ٹھیک ہوگی اللہ نے انہوں نے قرآن پاک میں ذکر کیا مایوس نے لگتا اولوں گا دن سارا مرنا جیونا پاونا اٹھنا یہ سارا جڑا زمانے دے آب و ہوا انہاں چیزاں دے نال اپنے آپ ٹھیک ہوندا ہے انہاں چیزاں نوں کرن والا بناون والا کوئی یعنی وہ بھی یہ بالکل اللہ دی ذات کو نہیں پر منن والے میں کچھ اول اللہ خدا منیں گے
اللہ کے پیارے نبیوں کو نہیں ملی, پیارے نبیوں کو نہیں ملی, پر انہوں لوگوں نے کچھ یہ جہ بھی آئے ہیں جنہیں اللہ کو ہی منوائے, اللہ کے پیارے نبیوں کو ہی منوائے لیکن آخری نبی کو نہیں منی, سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ کو نہیں منی. اللہ سے انہوں نے بارے چھوڑنا یعرفونہ کما یعرفون ابناءہم, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنجان دے ہن تو ایویں سنجان دے ہن یہ بچہ اپنے ابے کو سنجان دا ہے, باوجود سنجان دے ول بھی محبوب کو نہیں منی, دے دی بیٹھے سنجان دے بھی ہن سنجان دے باوجود دیکھن دے باوجود ول بھی انہاں محبوب کو نہیں منی. ایک اور ہے جنہیں محبوب کا دیدار نہیں کی, محبوب کی زیارت نہیں کی تھی, ودہا دے مکھڑے کو نہیں ڈٹھا, بلے دے زلفا کو نہیں ڈٹھا, باوجود ہی چیز دے محبوب کو من گیتا ہے, محبوب کو من گیتا ہے. اللہ نے دوہان دے بارے قرآن پاک کی ارشاد کی جنہیں بغیر ڈٹھے مننا ہے وہ قوم تبا ہے, جڑے دیکھتے بھی نہیں منے دے وہ مکہ شریف تے مدینہ شریف دے کافر لوگ بے دین لوگ. اللہ سے فرمایا اہم خیر کہ چنگے ہیں کہ یہ چنگے ہیں جنہیں محبوب کو رکھا ہے دیکھنے کے باوجود نہیں منے دے چنگے ہیں, ام قوم تبا یا تبا والے لوگ وہ بہتر ہیں, وہ لوگ چنگے ہیں کہ جنہیں محبوب کو رکھا ہی نہ دیکھنے کے بغیر دیدار کرن کے بغیر محبوب من کتے ہیں وہ بہتر ہیں, یہ جو ہے بے دیوی ہیں سامنے بیٹھتے ہیں یہ نہیں بنے لیے چاہیے. اللہ کون لوگ جنہیں بغیر دیکھن کے محبوب کو مننا, تبا جنہیں سارے وقت کے اندر لفظ وزیر اعظم ہے, وزیر اعظم تو ہی نہیں ہوگی لیکن لفظ وزیر اعظم ایک عہدے کی خاطر خاص ہے, تم پاری ایک عہدے کی خاطر لفظ خاص ہے. ان وقت کا جڑا بادشاہ دا نام حمیر تبا حمیر, وہ تبا حمیر 400 علماء کو اپنے نال لائے اس اللہ دے ملک کی کائنات کی سیر کرنے واسطے, 400 عالم اس وقت دے اون شریعت دے ان کے علاوہ پائے لوگ بھی نال اللہ دے ملک کی کائنات کی سیر کرنے واسطے کدان ترا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے دنیا وچ آمد 900 سال تک, اتنا سال 900 سال پہلے مکہ شریف پہنچا, بیت اللہ شریف دے اتنے سب تو پہلے تبا حمیری نے غلاف پاتا, پہلے بیت اللہ شریف نے غلاف غلاف پاتا مکہ شریف مدینہ شریف کی طرف چلا, جتنے آج مدینہ شریف آباد ہے اتنے کوئی عمارت نہ ہوئی کوئی مکان نہ کوئی بنیاد نہ رکھی گئی ہے, کون وہ 400 عالم نال بے لوگ تبا حمیری رات کا اٹھیں کے رکھان نشانیوں میں آئی ہونی خیمے آئی ہونی اتنی رات آرام کے سہور تھے 400 علماء نے تبا حمیری کو آتا, اسا لوگ پیرے نال نہیں چلتے اسا ہی زمین دیتے رہا, بادشاہ پوچھا وجہ کیا ہے یہ زمین دے کیوں نہ بنا, آج کی تو نہیں یہ وہ جگہ ہے جتھے اللہ دے پیارے محبوب سارے نبیوں دے شہنشاہ تشریف گما سن, ہی جگہ دے اتنے جلوہ گھر رہا سن اسا پیرے نال اس سے اسا ہی جگہ دے اتنے یہ وہ جگہ ہے جتھے کہ ایک وہ ٹکڑا بھی ہو سی جڑا جنت کے باغاں دے وچ ایک باغ ہو سی.
بادشاہ تولا ماں جی گال سن دی پورا ایک سال اتھے کی آمد اتھے کے بڑھ ایک سال راون دیا 400 مکان تیار کرائے اس 400 مکان ہر عالم واسطے علیحدہ علیحدہ مکان مکان تیار تھی گئے سارے مکان دے درمیان دے اندر وہ منزلہ ایک مکان بنائے اس خط لکھو اس خط سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دے نام مبارک کہ اے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم میں تہاڈا زمانہ نہیں پاتا کاش کہ تہاڈے زمانے دے اندر ہوا تو میں تہاڈی ذات مقدسہ دی ایمان کے نام ہوں بھی میں تہاڈی ذات مقدسہ دی ایمان رکھدا ہاں قیامت تارے جوڑ جیسے گناہ گاراں دی سفارش فرمیسو وہ میرا تبا ہوں میری دی سفارش کر خط لکھن تو بعد 400 علماء دے اندر جڑا وڈا عالم ہے او کو خط لکھتا ہے آکھا اے کہ اے جو مکان بنا کھڑا ہے اے مکان دی بھی حفاظت کر اے خط بھی اپنے کول رکھ جے وقت سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آپ مدینہ شریف جلوہ گھر کی اے مکان آپ کی خاطر ہی اندر آپ رہا سبحان اللہ اے خط نبی سے خدمت پیش اگر تو کو موت آوندی اپنی اولاد کو وصیت کر اگر انہاں کو موت آوندی دا اگا وصیت کر کہ خط رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی بارگاہ وچ پیش اللہ اکبر نبی سنگھ ہاری دنیا دے تشریف لے گئے آپ دنیا دے آور تو 900 سال پہلے تو مکان بندا 900 سال پہلے نبی سنگھ نام دے تو خط پیا لکھیں گا حتیٰ کہ وقت آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ مکہ شریف کی ہجرت فرما دے مدینہ شریف تشریف جہاں آپ مدینہ شریف تشریف گھن گئے مدینہ شریف تے لوگوں کو پتہ لگا حدیث پاک کے اندر آنا یسائد رجال و النساء پاک البجرو فتفرع کل غلوان والخدم فی الطرق ینادون یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ لوگ مکانہ دے چھتاں تے چڑھ گئے عورتاں مکانہ دے چھتاں تے چڑھ گئے نوجوان بال چھوٹے بال بازاراں دے اندر رستیاں دے اندر پھرن پھرن لگ پئے تے ایو نعرہ ودے رہندے ہن یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ یہ نعرہ ودے رہندے کہ کچھ لوگ پہاڑی دی طرف گئے جڑا کہ مکہ شریف نو رستہ ہا جس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لینا اللہ اکبر اٹھ جہانے وہ پہاڑی دے رہندے رہ گئے واپس آئے رہے کہ محبوب تشریف گھن آسن اٹھ دن تو بعد ایک یہودی نے اطلاع دی کیا مسلمانوں جے محبوب دی طرف انتظار رہے او سامنے تشریف کیا جہاں محبوب پہاڑی دن کی جلوہ گھر مدینہ شریف لوگاں نے محبوب دی شان اندر سیرا تو کیا سیرا ہا آج دا سیرا نہیں اون وقت دا سیرا ہے وہ مدینہ شریف دے لوگ آکھن لگے تالا البدر علینا من سمیت الودائی وجب شکر علینا ما دعا للہ دائی سامنے دیکھو ودا اس پہاڑی دا نا ہے پہاڑی دے تے درخت ہن جھاڑیاں ہن انہوں دے وچوں نبی سے جلوہ گھر تھے ہیں آکھن لگے دیکھو ودا دے وچوں کہ پہاڑی دے وچوں محبوب کیویں تشریف کیتے آنے جی 14 دا چند بدلیاں دے وچوں جھاڑ دے وچوں نکلدا پیا ہوئے ساڈا 14 دا چند ان ودا دے پہاڑے وچوں تلو سی تکبیر اللہ اکبر رسالت جائے رسول اللہ شریف میلاد النبی زندہ باد یہ مدینہ شریف کے لوگوں کا سرہ
کہ ماہ رمض چودویں دا چند بدرا دن چودویں دا چند چودویں دا چند پہاڑ دیا گھاٹے وچوں انہاں درختاں دے وچوں سامنے ظاہر کیا ہاری اطلاع ملی ہے کہ نبی سنگھ تشریف کی دیا دے مرد چھتا ہوتے عورتیں چھتا ہوتے بال جڑا رستیاں اندر بازاراں دے اندر نوجوان جڑا وہ بھی بازاراں دے اندر نعرہ لیندے ہوتے ہیں یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ یہ نعرہ ہوتے لیندے یہ رسول جہاں نعرہ لیندے ہوتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سامنے ہن ماشاءاللہ الحمدللہ سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ہن مدینہ شریف پہنچے بھی نہ حالی تا مدینہ شریف نو باہر تو نعرہ لیں دے دن یا محمد یا رسول اللہ یا محمد یا رسول اللہ اگر یہ نعرہ لاؤنا نجائز ہو گیا یہ نعرہ لاؤنا غلط ہو گیا تو نبی سنگھ جی ملے آئے ہن فرمانی نہ چا کہ اے لوگوں میری موجودگی تو میں تو یا رسول اللہ کھا کرو میں ہوں تو یا محمد نہ کھا کرو میں سامنے نہ ہوں یا محمد یا رسول اللہ نہ کھا کرو ہاتھ بندہ نبی سے آکھیں یا نہ آکھیں مسئلہ سمجھائیں یا نہ سمجھائیں لیکن نبی سے نہیں فرمایا چلو نبی سے بھول گئے نبی سے بھول گئے انہاں نہیں دسایا اللہ کو پتا کہنا جبریل امین دا آونا تے رک گیا بند تھی گیا اللہ سنگھ جبریل پجا دے جائے محبوب تساں دا آری مدینہ شریف نالے پہنچے اے لوگ نارا لائے کھڑیں یا محمد یا رسول اللہ شرک بدعت کی تھی کھڑیں لوگ رک پہنچا اللہ سنگھ یہ رک سکتا اللہ اکبر یا محمد یا رسول اللہ انہوں میرے نعرہ لگتا ہوتا نبی سنگھ ہماری سامنے نہیں آئے مکہ شریف کی چلے نہیں مدینہ شریف کے لوگ نعرہ لے دے آمنا کہا آپ نے ایک رستے کے یا مکہ شریف لو آ گئے لیکن انہوں نے نوجوانوں کا کام کیا ہر رستے دے ہر بازار دے اندر ہر پاسے وہ دن نعرہ لے دے ہوتے آخر کیوں یعنی ہکو رستہ ہے وہ ہکے رستے کیوں آنا ہے تو وہ ہکے رستے اتنے لاونا وہ ہکے رستے دے اتنے نعرے لاونا سارے بازار سارے رستے کیوں بدے ان کا مقصد یہ کہ انہوں لوگوں کا عقیدہ ہا چاہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ظاہری طور پہ ہکے رستے کیوں آسن حقیقت ہر رستے دے اندر ہر بازار دے اندر ہر جگہ دے تے آپ حاضر ناظر ہیں ان واسطے ہر پاسے نارا ہی ہوا یا تکبیر چھوٹے چھوٹے بال جیسے محبوب مدینہ شریف جلوہ گھر تھی گئے بل وہ بھی خوشی دے اندر نعرے لیں دے رہتے ہیں وہ کیا دے ہیں جا رسول اللہ جا نبی اللہ اللہ دے رسول آ گئے ہیں اللہ دے پیارے محبوب تشریف کے نئے ہیں وہ بال اپنی خوشی دے اندر محبوب دی آمد ہوتے آ جن جا رسول اللہ جا نبی اللہ اللہ دے رسول آ گئے اللہ دے محبوب تشریف سے اللہ اکبر چھوٹے بچیاں انہیں دس چکر میں دس بجے میں دس بجے دے محبوب دی شان اندر سیڑھیا کون کیا دن نہن جوار من بنی نجار یا حبذا محمد صلی اللہ علیہ وسلم من جار مبارک ہو گئے مبارک ہو گئے کتنی ایسا خوش قسمت ہے کتنی ایسا خوش قسمت ہے محبوب اللہ کا ہے پیارا اللہ کا ہے لیکن اسادا وہ ہمسایا پیا بنتا ہے اسادا وہ پڑوسی پیا بنتا ہے اسا کتنے خوش قسمت ہے مبارک ہو مبارک تو چھوٹا بچے دس بجے نہیں محبوب دی شان میں دس اسی لیے آتا ہوتا وہ دس بجے دیا یہ سہرا آدھی ہے
نبی سے نیچی تمہارے جھاڑ دیتی ہے. نبی سے فرمایا اے چھوٹے بچیاں کیا تسان میرے نال محبت رکھ دیو گے؟ ہر کی تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محبت رکھ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے بچیاں میں تہاڈے نال محبت رکھ, میں تہاڈے نال محبت رکھتا ہوں. محبوب صلی اللہ علیہ وسلم دی آمد دے اتے سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم دی شان دے اتے انہوں سہری آکھے نبی سے انعام عطا فرمایا, فرمایا میں تہاڈے نال محبت رکھ. حبشی لوگ تیرے محبوب کی آمد دے اتے خوشیاں دے رہے, محبوب کی آمد دے خوشیاں دے رہے دے تو کیا آکھ دے حبشی لوگ پیر کیا کہہ رہے پیر انداز جی کریں گے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم استقبال کریں گے سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف کے دروازہ. تین طریقے نال حبشی لوگ محبوب کی آمد تے خوشی دے اظہار ہو گئے. سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ شریف کے اندر اونٹے ہی نہیں جہاں سب تو زیادہ بہتر یا سب تو زیادہ یعنی سرور کہنا جی مدینہ شریف کے اندر جلوہ گھر ہے کائنات کے اندر سب تو زیادہ روشن دے روٹی مدینہ شریف پوجا جڈن آپ دی دنیا تو پردہ فرمایا اونڈی دے بارے سے آپ نے غم کا اظہار جڈن دنیا تو آپ نے پردہ یعنی سب تو زیادہ روشن دن تو آج محبوب مدینہ شریف جلوہ گھر پوجا. مدینہ شریف آپ پہنچے مدینہ شریف کے لوگ ہر ایک کی محبت ہے خواہش ہے نبی سے ساری گھر رنگ فرماؤ بھی آ کے نبی سے ساری گھر تشریف دینا میں آ کے نبی سے ساری کو جلوہ گھر تھی سارے دی تمنا سارے دی آرزو سارے دی خواہش ہے. سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں میری تاچی کو چھوڑ دو میری رسی کو نہ پکڑو کہ تاچی اللہ کی طرف معمول ہے تاچی کو حکم مل چکا ہے جیڑی جار سر رہائش کرنے تاچی خود بخود گر رہے تاچی چلی کتنے پہنچی مکان دے سامنے جڑا مکان سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دنیا آمن کے لوگ پہلے بنا سبحان اللہ وہ مکان نے سامنے ملا وہ مکان حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کی ملکیت میں تھا انہوں نے حفاظت کے اندر وہ مکان دے اوپر ناچی بہ رہی ناچی بہن تو بعد جھٹ بیٹھی رہی بل کھڑی کھڑی تھی گے انہیں انہیں ڈٹھس دیکھن تو بعد بل بہ گئی ہے. سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ وہ مکان ہے جن اندر اسا آرام کرنا داچی تھی سبحان اللہ سبحان اللہ. انہوں نے دسو داچی جانور ہے کہ نہ ہے؟ جانور ہے جانور ہے اللہ دی مخلوق. مکان کتنا عرصہ پہلے کیا بن جائے گا؟ نو سو سال پہلے ناچی کو پتا لگ گیا کہ یہ مکان ہے. وہ ناچی کو سیکھ گیا یہ مکان ہے لیکن تاچی کو پتا لگ گیا ہے تو ان کا غیب جانن پائے گی وہ شرک کیا یہ تو شرک کیا نا تاچی کا غیب جانن پائے گی کہ نو سو سال پہلے جڑا مکان کیا بن گئے چی خود بخود آ رہی تھے پی بن ہوں آپ اندازہ کر کے وہ محبوب جی داچی کے اتنے جلوہ گھر تھے کچھ دیر تک سرور کہنا سننا سننا آپ کا جسم دس اور داچی دے جسم کو لگا گے اور داچی کے اندر اتنا کمال ہے نو سو سال پہلے بنایا مکان اور داچی کو ہی پتا ہے داچی بھی اتنی پہ پہنچ دی ہے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ کے محبوب نے اللہ نے اپنے محبوب کو کتنے ہونا تھا
بيقول لك أمر دين موسى صالح كان يوم المصطفى ما هو بالمكان جنبار جلوة دار مولا علي سن تشريف دينا كل خط جرا تلقى في ماري بي لكا نبي سن الخدمة بيت فيشت دي نبي سن مولا علي سن في خط اتاق فرمايا فاهم دي سنر مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نے خاطب پڑھ دے سنایا سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے دعا دے ہم آپ نے تم کا میری دی خاطر دعا فرمائی یا اللہ تم کا میری دی کبا دے تے رحمت فرماؤ گے بخش سبحان اللہ آپ اندازہ کرو محبوب جاوان اتنے پہلے لگ خط پیارے کی دے محبوب کو ڈٹھا نہیں ہوں محبوب در دیندار نہیں ہے کیوں کہ بغیر دیکھن دے بغیر دیدار کرن دے محبوب کو من دے اور اللہ سے فرمایا ہم خیر ہوں ہم کو ہم تم پر کہ تم پاو تم پر نہ ہم وہ اچھے نہ ہم جنہ محبوب کو بغیر دیٹھے من گی پہ تے جن ہر وقت سامنے کھڑے ہیں محبوب کو دے دے بھی ہیں محبوب دے نال بھی رہن دے ہیں سنیان دے بھی ہیں بل بھی نہیں پہ منے دے کائنات آپ چلوا کر تشریف زمین کاٹ ساری ہے ہر طرح بھوک کے ترین محبوب کی آمد دے تو ہر پاس اس کا حق ختم کیا بھوک کے ترین ختم تھے ہر طرح سبزہ سبزہ نظر آنے لگا ایمان زندہ جی کے سارے چال رہے سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد جانور اپنی کو مبارک پیش کرنے مشرق کی مغرب کی طرف مغرب کی مشرق کی طرح پر ایک دوجے کو مبارک وطے دے رہے کہ محبوب تشریف جانور سنگ دیں گے ساری گھر پوتر جم تو رہے سارے یہاں مجھ کو پتا کہیں کہ میرے مالک کا پوتر بنے لیکن محبوب امت پیڑ کے اندر آئے ہیں جانور کو خبر ہو چکی ہے خوش خبریں ہو گئی والے یہ نہیں منج منج کو دیا دینا ایک لسا والا ایک جنس والا جانور بڑی جنس والے کو مبارک بتا رہتا ہے کہ محبوب تشریف دیا محبوب جلوہ گھر کی جاتا ہے سر کہنا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد دے کے جانور جڑا مبارک باد پیش کرتا ہے سہار کی رات صبح صادق کا وقت کیا ہے سرور کہنا میرے نور نکلا کہ جا نور جل شام کے محلات روشن تھے شام کے اندر جہاں اٹھ چڑھتے کھڑے ہیں انہوں کا گرمنا بھی نظر آر تک آپ کے جسم اقدس کے نور مبارک آپ ارشاد فرمیندے آپ کے تشریف دینوں کے بعد ایک بادل کا ٹکڑا ذہن جیسے بوڑھوں کے ہلکن کی آواز پکارا والا منادی کرنے والا ندا کرے گا محبوب کو گھن چلو اپنے ملک کی سیر کرو اپنی کائنات کی سیر کرو محبوب صلی اللہ علیہ وسلم منہ کے اندر چلے گئے آپ نے نہیں سمجھی کہ اللہ نے محبوب اطاعت فرمایا ہے کہ ول واپس گن دیتا ہے لیکن کچھ دیر کے بعد ول محبوب واپس تشریف دینا ہے اتارن والا ندا کرنے والا یہ آخر بخ بخ تبادہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واہ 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 سرور کہنا صلی اللہ علیہ وسلم کہنا سبحان اللہ جیویں پٹواری مقرر کرے پٹواری واسطے انتخاب کا چیز ہے دفتر کے اندر پٹواری کے واسطے کاغذات مکمل کر کے اٹھان کے
پر جتھا پٹواری دا علاقہ ہوندا ہے اس علاقے جوانی تے اس کو اپنا علاقہ دکھایا ہوندا ہے علاقے دا سارا کنٹرول دے کہ ساری کائنات یہ نظام بنا دا اتھے جانے مارے تشریف گن رہے ہیں تا آپ کی آمد دے اتھے ساری کائنات سیر کرا دے ساری کائنات کو دکھا دے محبوب سب دے حتا کہ نصرت دے چابیاں زمین آسمان دے خزانے دے چابیاں جتنی چابیاں ہن سارے دے سارے نبی سی فرمیندے ہیں جبریل امین اطلق گھوڑے دے اتے لد دے اتنے سارے رنگ کی جھول پا دے میرے پور گن رہے ہیں سارے چاہ بنتی کرتا تھا سبحان اللہ سر میرے کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم آج تشریف گن رہے ہیں سارے چیزوں میں اپنی قبضہ کرنا ولی اتنا کے لیے زمین ہو نمی چائک لیچ بھی زمین ہو اتنا بھی گھر ہو جو اتھے بھی گھر ہو جو مالک کی مرضی مالک کی مرضی نبی سیر شاد فرمے نے میرے دو وزیر زمین دے اتے ہن پائے دو وزیر میرے آسمان دے اتے ہن پائے صدیق اکبر عمر سے میرے وہ وزیر ہیں جڑے زمین دے اتے وزیر ہن پائے جبریل امین نیکی لو ہیں جڑے میرے آسمان دے اتے وزیر ہن پائے زمین دے اتے بھی بادشاہ نبی سے بھی آسمان دے اتے بھی بادشاہ نبی سے بھی آپ کی مرضی این ہو کے درامین آپ کی مرضی اون ہو کے سبحان اللہ اللہ اکبر رسالت یا رسول اللہ جشن عید میلاد النبی زندہ باد آپ کی مرضی زندہ باد آپ تک جی چاہے آپ ملک کے اندر آئے لیکن لیکن سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اسا گناہگاروں کو پسند کیا ملک وچ رہ سکتے ہیں لیکن اسا گناہگاروں کو پسند فرمایا ہے آپ ہی ملک کے اندر آپ نے دے رہا سبحان سید آمنا راج اللہ تعالیٰ میں آپ ایک ساتھ کروں گا محبوب صلی اللہ علیہ وسلم جہاں اور جلوہ کا تھائے تاہر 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 پاکیزہ ناپ بریدہ ختم شدہ سبحان ہر مہینے عورتوں کو خون ہوتا ہے کہ جہاں یہ عمل ہو والے خون کہیں گے کیوں وہ خون بال دی غذا بن گئی جہاں جنال بال اما دے پیٹ کے اندر پرورش پہنتا ہے جہاں بال جمدا ہے والے ناپ جڑا کٹی رہی ہے کیونکہ وہ غذا ناپ دے ذریعے نال دنیا دے رستے نال وہ بال کو غذا پہنچتی ہے بال کی پرورش سرور کہنا سن لسم جہاں آپ دنیا کے اندر تشریف گن آپ کی ناف مبارک تک پہلے کی نکتی ہے ہوں آپ اندازہ کرو جہاں یہ غذا کا طریقہ پرورش کا طریقہ ہے وہ آنگ وہ ہوسی تو ہوں دے نال جو ہے غذا کے پرورش ہو سی نبی سنگھ کی ناف مبارک تک پہلے کی نکتی ہوئی ہے اندر آپ کی پرورش کا غذا کا طریقہ کیا جی آپ کائنات کے اندر بے مثال ہیں والدہ ماتا کے پت نے اقدس کے اندر آپ کی پرورش جو ہے وہ بھی بے مثال ہوں آپ سے دیکھو تو سن ماں کے پیٹ کے اندر اٹھ مہینے نو مہینے سے سارے گزارتے ہیں کہیں کوئی واقعہ کا پتا ہو جا نے پیٹ کے اندر اٹھا ہو رہے سن نو مہینے اٹھ مہینے نو مہینے دس مہینے کے گزارے ماں کے پیٹ کے اندر رہے دے کوئی واقعہ کوئی جان جو ہو کہیں کوئی پتا ہو سرور کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم آپ والدہ ماجہ کے پت نے اقدس کے اندر اما کے پیٹ کے اندر ابرا بیت اللہ شریف کو گراون واسطے ہاتھی گھن دے آیا کھڑا ہے
اللہ سے یہ بابیل آپ کو بھیجا ہے. اب آبیل آئے ہیں ترائے ترائے تک کریا ہیں روح پیران دے اندر ایک چونج دے اندر اور ایک ایک ککری نال ایک کافر بھی مویا ایک ایک ہاتھی بھی مویا یعنی ترائے بندے ترائے ہاتھی ایک ایک پرندے نال مرتے پائے ہیں. یہ پتہ نہیں پرندے ایک باری ہیں یا دوجا ماری بھی ککرا چاول کے ہانے کا خدا بہتر جان رہے تا محبوب دے پیٹ دے اندر ہیں نبی سی اپنی اماں دے پیٹ دے اندر ہیں تے واقعہ پہ سیندا ہے. اور جو محبوب نے اللہ سے کلام فرمایا ہے گفتگو فرمایا اللہ سے کیا فرمایا علم سارا کیف فعل ربک یا صاحب الفیل اے محبوب تو سب کہنا نہیں تھا کہ اللہ نے ہاتھی اور انہوں کیا سلو کیتا اما دے پیٹ دے اندر ہیں ہاتھی والے جیڑا کام کریں دے پائے ہیں سرور کہنا سلو سنو تم دیکھتے بیٹھے کہیں دنیا دے اندر یہ محبوب کریم دی ذات بے مثال ہے پی والدہ ماتا دے پتنی اقدس دے اندر بھی آپ کی پرورش آپ کا رہنا اور بے مثال آپ جانا کہ دنیا کے تشریف دن ہے آنے والے سر مبارک سجدے وچ تسبیح پڑھی آسمان کی طرف رخ فرمائیں انگل مبارک اشارہ فرمائیں انگل مبارک کا اشارہ فرما دے آپ نے فصیح لوگ کلمہ شریف آپ کے وہاں مونڈھے دن درمیان میں مہر نبوت یہ ایک اوپر آیا گوشت تھا اور چمک دہا جہاں لکھا آیا محمد رسول اللہ اللہ دی طرف آتے نبی انہوں نے سے مہر لگ دیا آپ کے درمیان رضا مبارک ملنے آیا ہوں میں بارہ کے درمیان دے ایک رگ آئی جیڑی کہ آپ جناز کے اندر غصے کے اندر ہوئے نا تو سرخ کی رہتے حرکت کریں سرور کہنا رسول اللہ آپ کے مبارک اکھی جن کے درمیان میں سرخ رنگ کے دھاگے ہم پہ عرب شریف کے اندر سب تو زیادہ حسین زمین اکھی محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بینی مبارک نک مبارک درمیانہ لیکن بینی مبارک کے اوپر ایک نور دہا رہا جی جھڑ ہوئے چودویں راہ تک چند ہوئے جھڑ بار پیڑ گول تیرا بڑا کرتا ہے اور نور دہالا یہ گول تیرا محبوب کے مبارک بینی مبارک کے بارے کیتا ہے جی ترک بینی مبارک بلند نظر سرور کہنا مسلم آپ کلام فرمانا بولنا تو آپ کے مبارک دم مبارک کے دندا مبارک کے جی کہ شب برات کے اتنے بارہ کو نہیں دے رہے اور سلائی بلے نہیں دے اور چنگارے اڑ گئے ہیں ایو نور کے موتی جڑا گر گیا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں کم دی خاطر میں حق مبارک کا فرمایا نا پاپ مبارک بدلا دے بھی چنے جی نور کے پھل کوئی ہوئے پھل کرن پہ وجہ ایو نور کے پھل جڑا ہو گر گیا یہ سر والے کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی ذات مکرم شہن شاہی طریقے نال ان کائنات اندر جلوہ گاہ محبوب تشریف جن لائے تو پتہ ہی نہیں کہ آئے کیوں نہیں تو یہ پتہ ہے کہ آئے کیوں نہیں جی تارے کل سکول ہیں جی تو جی کر تارے کل کوئی بالک کو پڑھانے والا نہ ہو گئے بائک علاقے چون ماسٹر صاحب کو گھننا دے وے آسانی سے جان دے آسانی سے پڑھا سکتے سارے بال رول ویسے ماسٹر صاحب تم سے آ دے سارے بالوں کو پڑھا دے نہ کو سمجھا بائی علاقے جو آتا ہے وہ کیوں آتا ہے وہ جان کا ہوں گا اور جان کا ہوں گا اتنے آ دے نہ جانا والے کو جنوینا ہے انہوں کو پڑھینا ہے اصا سارے اللہ کو حاصل نہ جانا نالے محبوب ہم جانا نالے ڈٹھا ہمیں دیکھ دے محبوب تشریف گنے ہیں آؤ لوگو
میں تا ڈٹھا ہوں میں تا سنیان ہے ہوں تا کو بھی سنیان کروں ہوں تا کو بھی سنیان کروں اور یہ دسو مجھے ہم ماسٹر پڑھانے واسطے آن جائے کہنے لے بعد کم چھکے لے جو کوئی جی جے کر بال کلاس وچ نہ باوے تا ڈنڈے ملے سی یا کوئی نہ جی ماسٹر کو پتا ہے کہ ان اندر یہ بیماری ان اندر یہ بیماری ہے یہ کہے بیماریاں دور تھی سنتا ہے پڑسی اگر بیماریاں دور نہ تھی سنتا ہے کہنا پڑسی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ سارے بیماریاں کو نہیں جان گے آپ کو پتا ہے جنہیں ساری اندر بیماری ہوں سروری کہنا ہے صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ بیماری اندر علاج کیا ہے لوگو تو صحیح آپ تے اکل نال سکے نہیں رہے یہ اکل ہی تھوڑا جیوں یہ اکل ہی تھوڑا جیوں یہ بنا سچے سو کلے دا سو جن سو تاہ کلے دا سو جن سو ایک ملک دا سو جن سو او تا او ذات جنہی ساری کائناتی خالے کی اندھے بارے تو سکے سو سکتے ہیں اندھے بارے تو سکے سو سکتے ہیں یہاں سے آدمی کو بیماریاں دا علاج فرما دے سوچ بچار دے واسطے خود ایک کام فرمایا ہے سارے عقل دیتے نہیں ہوں جے کر اصل اللہ تک پہنچن پہنوں اپنی عقل دے نال عقل مخلوق ہے یا خالق تو عقل جڑا ہے مخلوق جڑا خالق تک کیوں پجیے تو مخلوق جڑی ہے جڑا اللہ دا بنایا خالق تک کیوں پہنچے تو یہ واسطے عقل قربان کن با پیش مصطفیٰ عقل قربان کن با پیش مصطفیٰ جڑا کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما گئے ہیں تہاڈا عقل منے یا نہ منے اکھی روپ دے نبی علیہ السلام دے فرمان کو من او سنیان کر دے دیکھ دے آئے ہیں جے تہاڈے بیماریاں دے علاج کر دے تو اپ رستہ دساں واسطے جڑے سپرے بھی نہ دے جڑا کوئی تے لکھا ہوا ہو جڑا کوئی پیچھے موہ لگے ہوئے ہو وہ کو دیکھ دے من گندے رکھی من گندے یا اپنے عقل نال سوچے دے یہ کر عقل نال سوچا عقل آکھیا پہلے کو چک عقل کیا سی پہلے کو چک یہ کر چکھاں پہ انہیں نتیجہ کیا نکل سے وہ جڑا کچھ جانن والے لوگ انہیں لکھ دے بھیجا ہے چپ کر دے اکھی موٹ دے من گن دے ہوئے کہ جڑا کچھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا ہے انہوں نے واسے عقل دے ترازو تو رہے اور نبی سے رہے فرمان سنو نبی سے فرمانے اللہ اکبر یہاں کچھ دے جڑا اثر کی نماز چھوڑے کیلی نماز اسے کی نماز ان کا سارا خاندان برباد یار مجھ دے تیری نماز چھوڑ کیا ان کا سارا خاندان ایک آدمی مر پوے سو کٹھے تھے اندر افسوس کرنے واسطے جہاں سارا کنبا برباد ہوئے اندر نال کتنا افسوس کرنا جہاں سارا خاندان برباد کیا پیا ہوئے اندر نال کتنا افسوس کرنا اللہ اکبر انبیاء نے اور اسی چیلنج کیتا دو چیزوں کے بارے ایک حدیث قدسی دوجا قرآن پاک حدیث قدسی من عاد علی ولیم فقد اعظمت بالحرب جیڑا کہے میرے پیارے نال دشمنی رکھے میرے ولی نال کوئی عداوت رکھے اللہ سے فرمے دے میں کوئی چیلنج کرے گا میں دے نال جنگ کرنا میں نال جنگ ہو سکیا اللہ اللہ سے نال کوئی جنگ کر سکتے پوچھا اللہ سے ارشاد فرمایا ان لم تفعلوا فاعلموا بحرب من اللہ و رسوله جے کر سود کی نو نیو رک دے کیوں کرو اپ سود آج سے کہنا اپ دے نفع آج سے نسود آج سنگھ نہیں ہو لے پوسٹ احمد آج سنگھ نفع میں کہہ رہے جیسا کو نفع نہیں ہو یہ کہہ رہا ٹٹی دا نام
تبدیل کر دے رکھو جا کیا وہ تبدیل کی ویسے کتے دانا بھیڑ چا رکھو کیا کتا تبدیل تھی ویسے وہ کتا دا کتا بھائی نہ نفا چا رکھو بھائی سود چا رکھو کچھ چا رکھو تو بلا ہے مصیبت ہے اللہ سے کیا فرمائے اِلَّمْ تَفْعَلُوا فَاعْلَمُوا جے کا سود کیوں نہیں بھی رک دے بل کیا کرو اللہ نال جنگ واسطے تیار کی چیلنج اللہ نال جنگ واسطے تیار کی ہونا یہ دس اللہ نال جنگ کر سکتے جنہاں لوگ اللہ نال جنگ کیتی انہاں دا حشر سن دے دیکھو نمرود اللہ نال جنگ کرن واسطے گیا آپ کو خدا سڑے دا لیکن کیا کیا لنگڑا مچھر نک وچ جو وڑا دماغ وچ پہنچا نوکر مکر کیتے جن کو پیسے دینا وہ نوکر نے سر وچ جتے مارے نہ کھلے مارے نہ تو آرام ہوتا ہاں جے سر جتیا نہ لگے نہ تو بلا ہوا تکلیف تو اللہ نال جنگ کی دنیا کے اندر یہ جہاں نظارے تو اکھی نال اتنے نہیں یہ جو نظارے اکھی نال اتنے بھی ہو سن تو حقیقت ہے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم آپ سمجھتے ہیں بیماریاں کیا ہیں انہوں دا علاج کیا ہے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم بیماریاں بھی دسا گئے انہوں نے علاج بھی دسا تے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ کائنات ہوتے ہی واسطے تشریف کے دن کہ اے لوگوں تسا نہیں بھی جانتے تو آپ کو پتا کہنی تو آپ کو سنیا کہنی تو آؤ میں سنیا ہوتا ہاں میں نٹھا رہے تو سا آؤ ان ذات کو دیکھو ان ذات ابھی دار کرو ان ذات اب پہنچ محبوب مٹھا دل بروے محبوب مٹھا دل بروے آ جلدی میلا کروے آ جلدی میلا کروے رب پاک دی سوئے تینوں نہ رول اکیلا میں متراں دا خوف خطر وے آ جلدی میلا اے محبوب سنیاں تاکو سن تاکو اے پہ تو سا آو تو ذات تک سا کو پہنچا دے سا کو ملا دے اسا ہی سے نہ جانا نالے اسا کو پتا کریں میں اسا کیرے رولے چاہے دے لیکن اللہ علیہ پاس رہن گے سارے رہی گا زہن کی گا سے کینے کھاسو کینے پیسو اللہ فرمید اللہ نس آلے کا رزق ہے اے لوگوں تمہارے کی میں رزق کے بارے سوال نہیں کر کیوں نہ ہم نرس کو رزق اصل تو آپ کو دے دیں رزق اصل تو آپ کو دے دیں رزق دا ذمہ اسا چاہتا ہے تو ہر ایک نو رزق دے بارے تے سوال نہیں کرے سوال کیا کرے سو کہ نسما بل باسرا بل فوادا کل اولائک القوم المسلمون سوال تھی سی تارے کنا دے بارے میں تارے اکھی دے بارے تارے دل دے بارے کنا نال کیا سونا ہے تو آپ جو کن دیتے ہیں انہوں نے کیا سنا ہے یہ سوال کی سی قرآن پاک یہ سوال کی سی کیا سنا ہے بل داسا اکھی کے بارے سوال دیتی سی آئے بندے تے کو اکھی دیتے ہیں تاکہ نہ تے کیا دیتا کیڑے پاسے تے نظر لے رکھے ہیں بل فواد دل دے بارے سوال کی سی دل دے بارے آئے انسان میں تے کو دل دیتا ہا دل دیتا ہا تے دل دے اندر تے جگہ کیڑی شے کو دیتی ہے گلاس کے تھراز دے پانی پانی مار اگر گلاس دے اندر سالن پا دے ہو ٹھیک ہے درست یہ وہ پانی واسے دے پانی پاتا واسے سالن پا دے ہو آتی ہے بیوکو کہ گلاس سے اندر جو سالن پاتا ہے اللہ سے دل بنائے آپ بھی کھاتے دل بنائے آپ بھی کھاتے جے کر دل دے اندر دنیا پا دے ہو تبھی وہ کو کی ہی اپنے
تینوں کو چلا سی سوال کر دی بول فہار اے بندے میں تیرے کو دل دیتا ہاں دل دے اندر تو میں بھی جگا لی دل دے اندر تو میں بھی ٹکا رہا تے اتنے کیڑی شہر کو جا دیتی رکھی کمان دے بارے اکھی دے بارے دل دے بارے کی سوال تھی یہ سوال کی تیاری کرو رزق دے بارے نہیں پوچھی چکے کہ رزق ملنا ہے یا نہ ملنا ہے اور اصل خود فرمائیں نہ ہم نہ سنگ رزق اساں نہیں دے رزق اساں نہیں دے اللہ تو کیا کروں جائیں ملے کوئی سامنے گفت گو آدھی ہے سونے چیزاں سونے گالیاں ملے دل بھی جوش مرد ہے ذہن بھی آتا ہے کہ ٹھیک ہے کام درست یعنی ذرا ہے میں بالکل جدا تھی بل میں بالکل گیا تو سارا کوئی بل ختم اللہ ہوتا جن فقیر بیٹھا تھے فقیر کپڑا دے جو کھوپڑیاں کٹ دے انہوں نے کمر دے ویخا بیٹھا کتنے کچھ نے یہ کیا کہ انہوں نے یہ بیٹھے نہ نیک کون ہے پت کون نیک کون ہے پت کون ہے تین کو کیوں پتا لگ آپ نے کہا میں نیک رہی پہلا بیٹھا کئی وہ ہیں جنہوں نے نیک اصل رہے دی کر میں سمجھ گیا میں وہ لوگ ہیں جنہوں نے کہیں حق دی گال سونی بھی نہ دوجے پاس نکل ویخ اندر واندے رک ہوئی میں سمجھ پہ حق سونا ہے حق دے عمل حق سنا حق دے عمل کیتا وہی کھیتا بیٹھے نہیں کون نے کہتے کون پاس نہیں میرا کھیت کھیتا بیٹھے اللہ اکبر ایک کان اللہ سے سنن واسے دیتے ہیں اکھی دیکھن واسے دیتے ہیں دل ٹکانے واسے دیتا ہے کان نال سنو اکھی نال دیکھو دل دے اندر جا دے ہو جہاں دل دے اندر انہوں گالی کو جا دے سو دل صاف تھی سی اللہ در جلوہ تھی سبحان اللہ جی تساں تقریروں سن دے ہی گئے ہندو لوگ مولوی لیکن انہوں کے نام بھائی عیسائی انہوں کے بھی مولوی لیکن انہوں کے نام بھائی ہندو لوگ گاؤں کو آتا خدا منی کیوں گاؤں کو آ جن سارا خدا ہے ہمیشہ ہوں گا ہندو مندر کے اندر اپنے مولی کی تقریر سنا ایک بار بال تنگ کی ابا میں بھی رلے رہتا میں آپ اپنے بال تنگ کرے بابا جمع پڑا مہنگا پہ میرے کو رلے کی تھی کرے نہیں میں تنگ چلو یہ نا یہ تو ضرور آ جائے سن پہلے ہی جانے کھانا تھا میں پہلے گئے سن تو نہ یہ تو آ جائے سن یہ بال جڑا تنگ کی تو ابا میں کو رلے کی ہوں اج میں نہیں بیٹھ سا اپنے مولی کی تقریر سن پیو رلے گن گیا تقریر سن اس مولی صاحب کی پادری کی پادری کا چونکہ خدا انہوں نے گاہ آئی پہ گاہ کے بارے تو گاٹھا دسا اس جہاں آپ نے اٹھی کھڑے چھے کرو ہاتھ بعد کھڑے کرو خیال کیتا کرو اپنے خدا بال جڑا ہے اپنے مولی کی تقریر سنو گھر آ گئے قدرت خدا دی دکان گئے انہوں نے سب جی سویر نال جو رہے ٹوکر شوکر جوڑ بنا دے سبزی جوڑ بنا دے رسونی پیو کہنا ہا پتر دکان دیا وہ بھی بیٹھا دے اس گاہی آ گاہ آئے پتر دا اٹھی دے ہاتھ بند کھڑا خدا آ گیا ہم خدا کام کیا کیتا نکے ٹوکری کے مجھے شروع تھی آخر تک پیا گیا تو آ گیا پیو دا ایک سارے ٹوکرا نے خالی پتر ایک کیا میرے بعد کل جو تقریر سنو
اپنے مولوی آقا ہے خدا ہے خدا کا خیال کرائے میں ادب کیتا اتر 70 سال کا میں کوئی تھی گرمیوں تک سنا ہونا میرے ہر تو گاڑی کا منہ نہیں کمایا تم کی میں کمائی سنا یا بال دس کیا طریقہ پوتر تکلیف سن جان باہر نکلتا نا جوڑی تھی چھٹکے بہن اگر جھولی نہ چھڑتا نہ گاجرا بسے نہ مولیاں بسے کچھ بچتی پورا سارا کام کا تیاری ہو اگر مولوی صاحب کا بیان سن دے جھولی نہ چھڑکو نہ سارے یاریاں بچتی ہیں نہ دوستیں بچتی ہیں نہ جڑا پوش چیزاں بچتی ہیں یہ چیزاں بچتی ہیں جو نہیں اصل کیا کروں آپ جھولی چھنڈک دیا ذرا سوچ گی وہ وقت آن والا ہے اکھی کے بارے سوال تھی سے کنوں کے بارے سوال تھی سے دل کے بارے سوال تھی سے اللہ سے ارشاد فرمائے لا تعمل ابصار ولكن تعمل قلوب التي في صدور وہ لوگ اکھی دے اندھے کہنا ہوں جنہوں کے لگا ذات سے انہوں کے بارے فرمائے وہ لوگ اکھی دے اندھے کہنا ہوں